अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। ये ख्वाब नहीं था। मैंने जागती आंखों के साथ उसे सामने के रोशनदान में से रोशन जर्रों की शक्ल में कमरे में आते हुए देखा था। ये सच है, उस वक्त मैं बिस्तर पर दराज था, मगर मेरी आंखें खुली थी। फिर देखते ही देखते उसका वजूद इंसानी रूप धार गया और निहायत खूबसूरत लड़की के रूप में मेरे सामने मौजूद थी। मगर उसके खूबसूरत जिस्म से ताफुन उठ रहा था कि मुझे मजबूरन सरहाने के नीचे से रुमाल निकाल कर नाक पर रखना पड़ा। इस ताफुन ने ही मुझे इस बात का एहसास दिलाया था कि रात के वक्त चुड़ैलें चिमगादड़ों का रूप धार कर अपने ठिकानों से निकलती हैं। गो वो चिमगादड़ का रूप लेकर कमरे में नहीं आई थी, और फिर मैंने देखा वो हसीन चेहरा आहिस्ता आहिस्ता बदसूरती और भयानकपन में तब्दील होने लगा था। उसकी मोटी मोटी आंखें अंदर को धंसने लगी थी और दांत किसी खंजर की शक्ल में नुमायां हो रहे थे। चेहरे की रंगत सियाह पड़ने लगी थी। ये सब देखते हुए कौन होगा जो अपने हवास पर काबू रख सके। मेरा हाल भी उस वक्त काबिले दीद था। खौफ के मारे मुंह खुला पड़ रहा था और दिल की धड़कन इस हद तक बढ़ गई थी कि मुझे यूं महसूस हो रहा था जैसे अभी सीना फाड़कर बाहर निकल आएगा। कानों में शाएं शाएं होने लगी थी और फिर अचानक मेरा हाथ सरहाने कील के साथ लटकी तस्बीह पर पड़ा और मैंने तस्बीह को पकड़ लिया। बस फिर क्या था, उस चुड़ैल के मुंह से भयानक चीख निकली और वो पलक झपकते ही चिमगादड़ का रूप धार कर रोशनदान से निकल भागी और मेरे हवास आहिस्ता आहिस्ता बहाल होने लगे। मैंने खुदा का शुक्र अदा किया। मेरी आदत थी सोने से पहले ही 4 या 5 तस्बीह पढ़कर सोया करता था। इस तरह मुझे सुकून मिल जाता था। मैं बीए का तालिब इल्म हूँ। इस मकान में आए हुए मुझे 20 दिन हुए थे। मैं गांव से पढ़ने के लिए शहर आया था। मेरा ताल्लुक खाते पीते घराने से था, मगर बचपन से ही कंजूस वाक़ हुआ था। अगर चाहता तो शहर में कॉलेज के करीब ही कोई अच्छा सा मकान किराए पर ले सकता था, मगर मैंने बचत की। और दूसरी बात यह थी, मेरे साथ औरंगजेब भी गांव से आया था, जो महंगे मकान का बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकता था। उसके मजबूर करने पर ही हमने शहर से कुछ फासले पर इस बस्ती में ये मकान पसंद किया था। वैसे मकान कुशादा, साफ सुथरा और हवादार था। जिसका ये मकान था वो कोई बाज़ौक़ इंसान ही था। और फिर कॉलेज आने जाने में कोई दुश्वारी ना थी। बस्ती से कोई 250-300 गज के फासले पर बड़ी सड़क थी, जहाँ से हर 5 मिनट के बाद बस मिल जाती थी और यह खुशगवार सफ़र सबके लिए आसान हो जाता था। बस्ती के करीब से ही एक नदी भी गुजरती थी और वहाँ से ज़रा हटकर नदी किनारे हिंदुओं का शमशान घाट भी था, जहाँ वो अपने मुर्दों को लाकर जलाया करते होंगे। मेरे कमरे का रोशनदान उस शमशान घाट की तरफ था। कल छुट्टी का दिन था। मैं और औरंगजेब घर पर ही थे और दोपहर का खाना खाकर टहलते हुए उस तरफ निकल गए जहाँ शमशान घाट था। वहाँ पुराने खंडर भी थे, मगर अब इस शमशान घाट में किसी मुर्दे को लाकर नहीं जलाया जाता था। शायद सदियों पहले ही हिंदुओं ने किसी वजह से अपने मुर्दे यहाँ लाना छोड़ दिए थे। इसकी वाकई एक माकूल वजह थी जो सामने आई। शमशान घाट से ज़रा दूर एक धोबी से हमें ये बात मालूम हुई थी, जो उस तरफ दूसरे धोबियों के साथ लोगों के कपड़े धो रहा था। ये एक उम्र रसीदा मगर मजबूत कद-काठ का शख्स था। उसने हमें उस तरफ जाने से मना किया था, मगर हमने उसकी नसीहत पर तवज्जो नहीं दी थी और शमशान घाट में दाखिल हो गए, जिसकी 4 दीवारी टूटी फूटी शक्ल में अब भी मौजूद थी। उस शमशान घाट में दाखिल होते ही हमें एक बूढ़े बरगद के दरख्त पर, जो शायद 800-900 बरस से भी ज़्यादा पुराना होगा, हमें सैकड़ों की तादाद में चिमगादड़ें उल्टी लटकती नजर आईं। हम दोनों को शरारत सूझी और हमने पत्थर उठा उठाकर उन पर बरसाने शुरू कर दिए, जिसके साथ ही एक शोर तूफान की मानिंद उठा और हम लोग खौफजदा हो गए। चिमगादड़ें इतनी तादाद में हमारे सरों पर शोर मचाते हुए उड़ रही थी कि उनके वजूद ने सूरज की किरणों को भी ढांप लिया था और हम उल्टे कदम भाग उठे और शमशान घाट के बाहर आकर ही दम लिया। हमारा सांस बुरी तरह फूल रहा था और दिल की धड़कन बेकाबू हुए जा रही थी। हमें चिमगादड़ों पर बहुत गुस्सा आया और हमने दिल ही दिल में इस बात का फैसला कर लिया कि अगली इतवार को छर्रों वाली बंदूक लेकर आएंगे और इन चिमगादड़ों को ऐसा मज़ा चखाएंगे कि वो शमशान घाट को छोड़ भागेंगी। हमें वापस आता देखकर उस धोबी ने तमस्खुर उड़ाने वाले अंदाज में कहा, क्यों बाबूजी, क्या हुआ? इतनी जल्दी क्यों वापसी चले आए? खैरियत तो गुजरी ना? उसकी बातों की चुभन को हमने बुरी तरह महसूस किया और कुछ देर बाद मैंने उसे जवाब दिया, हम अगले इतवार को फिर आएंगे और जिन चुड़ैलों से तुमने हमें डराया है
ان کا مزاج بھی درست کر دیں گے۔ ہم بھی ہمت ہارنے والے نہیں ہیں اور نہ ہی گھبرانے والے۔ میری اس بات کو سن کر وہ شخص سنجیدہ ہو گیا اور چند لمحوں کے بعد بولا، بابو جی ہماری مانو تو اپنے دل سے شمشان گھاٹ کی طرف دوبارہ جانے کا خیال نکال دو۔ وہاں داخل ہوتے ہوئے تو اچھے اچھوں کا پتا پانی ہو جاتا ہے۔ وہ لوگ بزدل ہوتے ہوں گے، ہم بزدل ہرگز نہیں۔ تم دیکھ لو گے اگلی اتوار کو ہم آئیں گے، اور شمشان گھاٹ میں درختوں کے ساتھ لٹکی ہوئی جتنی چمگادڑیں ہیں جنہیں تم چڑیلے کہتے ہو بھون کر رکھ دیں گے، میں نے ذرا غصیلے لہجے میں کہا۔ میں نے دیکھا اس شخص کا چہرہ دھواں اور چہرے پر خوف کی علامت پیدا ہو گئی، اور کچھ دیر بعد ہم گھر لوٹ آئے، اور پھر آج کی رات میں نے پورے ہوش و حواس میں ایک چڑیل کو دیکھا، اور پھر رات بھر میں اچھی طرح سو نہیں سکا۔ دن چڑھنے پر جب میں اٹھا اور اپنے کمرے سے نکلا تو میں نے دیکھا اورنگزیب بیدار ہو چکا تھا۔ ہم نے وضو کیا اور گھر کو تالا لگا کر مسجد چلے گئے۔ راستے میں بس ادھر ادھر کی باتیں ہوتی رہی۔ واپسی پر بھی ہمارے درمیان کوئی خاص بات نہ ہوئی۔ دراصل اگر میں رات والی بات اورنگزیب سے کرتا تو وہ میری بات کا کبھی یقین نہ کرتا اور اسے میرے خواب سے تعبیر کرتا، مجھے بزدل سمجھنے لگتا۔ نماز کے بعد واپس گھر آئے اور ہم کپڑے بدل کر کالج جانے کی تیاری کرنے لگے۔ ناشتہ ہم شہر کے ایک مشہور ہوٹل سے کیا کرتے تھے۔ وہاں کا کھانا بہت لذیذ اور مزیدار ہوتا تھا۔ اورنگزیب بڑی بے چینی سے چھٹی کے دن کا انتظار کر رہا تھا، مگر میں کچھ خوف زدہ تھا، اس لیے میں نے اورنگزیب پر اس بات کو ظاہر نہیں ہونے دیا، اور جب ایک دن اس نے مجھ سے چھرے والی بندوق خریدنے کی فرمائش کی تو میں نے بلا جھجک اسے پیسے دے دیے، لیکن وہ مجھے اپنے ساتھ لے گیا، اور پھر اس نے اسلحے کی ایک دکان سے کارتوس والی بندوق خرید لی۔ تو میں کچھ حیران ہوا کیونکہ یہ بندوق بہت قیمتی اور مہنگی تھی۔ میرا خیال نہیں تھا کہ وہ یہ خریدے گا۔ میں اس سے بولا، اورنگزیب یہ تم نے اتنی مہنگی بندوق کیوں خریدی؟ اس پر اس نے جواب دیا، چمگادڑوں کو مارنے کے لیے چھروں والی بندوق کافی نہیں تھی، اس لیے میں نے کارتوس چلانے والی یہ بندوق خرید لی ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ چمگادڑوں کا خاتمہ ممکن ہو سکے۔ اب میں اسے کیسے سمجھاتا کہ ہمارا واسطہ سچ مچ چڑیلوں سے پڑنے والا ہے۔ خیر، ہم نے 2 شکاری چاقو بھی خرید لیے تاکہ بوقت ضرورت کام آ سکیں۔ میری اس تیاری پر اورنگزیب کو حیرت ہو رہی تھی، مگر وہ خاموش تھا، یا پھر وہ سمجھ گیا تھا کہ میں اندر سے خوفزدہ ہوں۔ ابھی ہم گھر پہنچے ہی تھے کہ مکان کے دروازے کے قریب دیوار کے ساتھ کسی کو بیٹھے ہوئے دیکھا۔ اس شخص نے کالا کمبل اوڑھا ہوا تھا اور چہرہ بھی کمبل میں چھپا تھا۔ نہ جانے کیا بات تھی کہ میں گھبرایا اور خوفزدہ ہو گیا۔ اورنگزیب نے اس شخص کی طرف زیادہ دھیان نہ دیا اور تالا کھول کر دروازے کو دھکیلتے ہوئے مکان میں داخل ہو گیا۔ اس کمبل پوش شخص کو نہ جانے کیا ہوا کہ میں اورنگزیب سے کچھ پیچھے رہ گیا، اور جب میں نے دروازے میں قدم رکھا تو اچانک اس شخص نے کمبل میں سے اپنا منہ باہر نکال لیا، تو مجھے یوں لگا جیسے میرے قدم زمین میں گڑ کر رہ گئے ہوں۔ اس کے ساتھ ہی سردی کی ایک لہر میری ریڑھ کی ہڈی سے گزر گئی۔ اس خوفناک شخص کا رنگ کالے کمبل سے کچھ ہی کھلتا ہوا تھا، اتنے کالے حبشی بھی نہیں ہوتے۔ اس کی سیاہ رنگت پر سرخ انگارہ جیسی آنکھیں تھیں، اور سیاہ چہرے پر ہونٹ کسی کبوتر کے لہو جیسے تھے۔ یوں لگتا تھا جیسے وہ ابھی ابھی کسی کا خون پی کر آیا ہو۔ مکان کے اندر قدم بڑھانا میرے بس میں نہیں تھا۔ وہ تو اورنگزیب کا بھلا ہو مجھے یوں خوفزدہ دروازے میں کھڑا دیکھ کر میری طرف چلا آیا تھا، مگر اس کے ساتھ ہی اس شخص نے جلدی سے اپنے چہرے کو ڈھانپ لیا اور اٹھ کر تیز تیز چلتا ہوا نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ یہ کیفیت دیکھ کر اورنگزیب بھی پریشان ہو کر پوچھنے لگا، کیوں، کیا ہوا بھائی؟ اور یہ تمہارا چہرہ دھواں دھواں کیوں ہو رہا ہے؟ کون تھا وہ کمبل پوش جس کی طرف میں نے کچھ زیادہ دھیان نہیں دیا تھا، جو مکان کی دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھا ہوا تھا اور تم مجھ سے کچھ دور پیچھے رہ گئے تھے؟ میرے پیچھے کیا بیتی تم پر؟ اورنگزیب کی باتیں سن کر میں اس کے ساتھ ہی خاموشی سے مکان کے اندر چلا آیا۔ اسے کوئی جواب نہیں دیا۔ چند گھڑیوں میں ہی برسوں کا بیمار لگ رہا تھا۔ اورنگزیب نے جب میری یہ حالت دیکھی تو گھڑے سے ٹھنڈے پانی کا گلاس لا کر مجھے پکڑا دیا۔ پانی پینے کے بعد میری حالت کچھ سدھری، مگر اب میں اورنگزیب سے کچھ چھپانا نہیں چاہتا تھا۔ کسی وقت بھی کچھ ہو سکتا تھا، مگر اس نے مجھ سے اپنی باتوں کا جواب طلب نہیں کیا۔ رات کو جب ہم عشاء کی نماز پڑھ کر آئے اور اپنے اپنے کمروں میں جانے لگے تو مجھے فوراً خیال آیا میرے کمرے میں اکیلے سونے سے مجھے مزید ڈر محسوس ہوگا، تو میں اس سے بولا، یار اورنگزیب ایسا کرو، آج رات تم میرے کمرے میں ہی سو جاؤ۔ ہاں ہاں کیوں نہیں، میں بھی تم سے یہی کہنا چاہتا تھا، کیونکہ میں محسوس کر رہا ہوں آج تمہاری طبیعت کچھ زیادہ ٹھیک نہیں لگ رہی ہے۔
रात आराम से बीत जाएगी। औरंगजेब अपना सरहाना और कंबल उठाए मेरे पीछे चला आया। हम लोग साथ साथ लेट गए। कुछ देर तो हम खामोश रहे, लेकिन मुझे इस बात का एहसास था कि वो बोलेगा। हाँ भाई, अब बताओ तुम क्या कहना चाहते हो। मुझे कुछ कुछ समझ आ गई है कि अब तक मुझसे कुछ छुपाते आ रहे थे और अब वो बातें मुझे बताना चाह रहे हो। औरंगजेब ने उसे कुरेदा। हाँ दोस्त, मैं अंदर ही अंदर बड़े कर्ब में मुब्तला हूँ। क्या हुआ? उसने पुरतजस्सुस लहजे में मुझसे पूछा। इस पर मैंने उसे तमाम वाक़या मनोवन कह सुनाया। मेरी बातों को सुनकर वो गहरी सोच में गुम हो गया और फिर चंद लम्हों के बाद उसने मुझसे कहा, मेरे दोस्त, तुमने मुझे उसी वक्त क्यों नहीं बताया? मैं देखता आखिर वो कंबल पोश शख्स कौन था जो हमारे मकान की दीवार के साथ टेक लगाकर बैठा हुआ था। उस नाजुक लम्हात में मेरी जान हलक में अटकी हुई थी। शायद उसकी आंखों के सहर ने मेरी कुव्वत गोयाई सल्ब कर ली थी। मैं तुमसे क्या बात करता? मैंने जवाब दिया, खैर अब अगर वो कभी कहीं नजर आए तो मुझे तुम ज़रूर बताना। अब सो जाओ, और हाँ, सोने से पहले 3 बार चारों कुल ज़रूर पढ़ लो। खुदा ने चाहो तो हर शर से महफूज रहोगे। घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, उसने कहा। मैंने उसकी बात पर फ़ौरन अमल किया और फिर सारी रात खूब गहरी नींद सोया। उस दौरान मुझे कोई परेशानी लाहक नहीं हुई। सुबह हुई तो हम मामूल के कामों में मशगूल हो गए और जब कॉलेज जाने के लिए घर से निकले तो मैंने देखा रास्ते में एक दरख्त के नीचे जो मोची जूतों की मरम्मत किया करता था वो इशारों से हमें अपनी तरफ बुला रहा है। वो शख्स कोई 60-65 बरस का होगा। दाढ़ी के बाल तकरीबन सफ़ेद हो चुके थे, मगर चेहरे पर कोई ख़ास झुर्रियाँ नहीं थी। कद काट का भी मजबूत था। मैंने औरंगजेब को मोचे की तरफ मुतवज्जो किया और फिर हम दोनों उसकी तरफ बढ़े और करीब पहुंचकर औरंगजेब ने पूछा, बाबा जी क्या बात है? तुम्हें हमसे कोई काम है? खैरियत तो है ना? उसकी बात पर उस शख्स ने फौरी तौर पर कुछ न कहा। हमें यूं महसूस हुआ था जैसे वो किसी गहरी सोच में हो। मालूम हो रहा था कि वो हमसे कोई ख़ास बात कहना चाहता है। वो काफ़ी देर अपना सर झुकाए बैठा रहा और हम गुमसुम उसे तकते रहे। उसकी बात सुनने के लिए हम बेताब थे। कल कोई शख्स काला कंबल ओढ़े आप लोगों से मिला था? उसने संजीदा लहजे में पूछा। हाँ, कल एक ऐसा ही शख्स हमारे मकान के दरवाजे के पास बैठा था। उसका चेहरा निहायत भयानक था कि उसे देखते ही मेरा दिल हौल खाने लगा था। मैंने उसे जवाब दिया तो मेरा अंदाज़ा दुरुस्त निकला। यह कहकर वो खामोश हो गया। उस पर औरंगजेब बोला, बाबा जी, आप उस शख्स के बारे में क्या जानते हैं? आखिर कौन था वो और उसे हमसे क्या गर्ज थी? वो हमारे मकान के पास क्यों बैठा हुआ था? इस बात का जवाब मैं बाद में बताऊंगा। इस वक्त सिर्फ इतना कहना ज़रूरी है कि उससे होशियार रहें। एहतियात बहुत ज़रूरी है, मोची ने कहा। हम शशोपंज में पड़ गए और एक दूसरे का मुंह देखते हुए वहाँ से चल दिए। अभी हम बड़ी सड़क पर पहुँचे ही थे कि एक बस आ गई और हम जल्दी जल्दी उस पर सवार हो गए। मैं औरंगजेब के बारे में कुछ कह नहीं सकता। अलबत्ता मुझे किसी अनजाने से ख़तरे का एहसास होने लगा था। मैं मोची की बातें सुनकर अंदर से खौफजदा हो गया था। उसने मज़ीद कुछ बताने से वक्ती तौर पर गुरेज किया था। कॉलेज में भी किसी लेक्चर को सुनने का दिल नहीं चाह रहा था। कोई पीरियड मैंने तवज्जो से नहीं लिया। मैं दोपहर का खाना खाते हुए ही अचानक उछल पड़ा। मेरे पाँव के साथ एक सियाह बिल्ली अपना जिस्म खुजाने लगी थी। मुझे इस तरह घबराकर खड़े होते देखकर औरंगजेब मेरी तरफ मुतवज्जो हो गया। क्या हुआ? उसने पूछा। मैंने उसे कोई जवाब नहीं दिया। उस सियाह बिल्ली को खौफजदा नज़रों से देखता रहा। मुझे यूं लगा जैसे उसकी आंखें हूबहू उस काले कंबल वाले शैतान जैसी थी। मेरे जवाब ना देने पर औरंगजेब उठा और मेरी तरफ आया और फिर उसने सियाह बिल्ली को एक ज़ोरदार ठोकर रसीद की, मगर वो चोट खाकर भी भागी नहीं, बल्कि दांत निकालते हुए अपने मुंह से खौफनाक आवाज़ें निकालने लगी। औरंगजेब ने एक ज़ोरदार ठोकर और रसीद कर दी, जिस पर सियाह बिल्ली ने गुर्राते हुए उसके पाँव पर अपना पंजा मारा, मगर उसने तीसरी ठोकर इस जोर से मारी कि बिल्ली खासी दूर जा गिरी और वहाँ से भाग गई। होटल में मौजूद लोग उस तरफ मुतवज्जो हो गए थे, मगर औरंगजेब ने परवाह न की और इत्मीनान से जाकर अपनी कुर्सी पर बैठ गया और खाना खाने लगा। मैंने निवाला तोड़कर मुंह में डाला और उसे चबाने लगा, मगर निवाला मेरे हलक से नहीं उतर रहा था। खाना खाकर हमने बिल दिया और होटल से बाहर निकल आए और फिर बस पकड़कर घर की तरफ चल दिए। जब बस से उतरकर उस गली में दाखिल हुए जहाँ एक दरख्त था, तो हमने महसूस किया वो मोची कामकाज छोड़कर जैसे हमारा ही इंतज़ार कर रहा हो। हम लोग भी सीधे उसकी तरफ बढ़े। जब हम उसके करीब जाकर खड़े हुए तो उसने थोड़ी देर के लिए अपना चेहरा झुका लिया, जैसे वो कुछ सोच रहा हो। फिर वो फौरन बोला,
آج وہ سیاہ بلی کے روپ میں تم دونوں کے پاس ہوٹل میں آیا اور حملہ بھی کیا۔ اب اس کا کچھ کرنا پڑے گا، ورنہ وہ تمہارے لیے خطرہ بن سکتا ہے۔ بابا جی، وہ آخر ہے کون اور ہمارے پیچھے کیوں پڑا ہے؟ اورنگزیب نے پوچھا۔ وہ اس لیے کہ تم لوگوں کو شمشان گھاٹ کی طرف جانے سے روکے۔ وہ ایک شیطان ہے۔ کسی زمانے میں اسے ایک بہت بڑی جاگیر ورثے میں ملی تھی۔ اسے جادو ٹونے کا بہت شوق تھا۔ اس نے اپنی تمام دولت اور جاگیر اسی میں لگا دی۔ بڑے بڑے جادوگروں سے اس نے کالا علم سیکھا، کئی چلے کیے اور اپنی طاقت بڑھاتا رہا۔ اس مکرو کام میں ماہر ہونے تک اس کی تمام جمع پونجی ختم ہو چکی تھی، جاگیر بک چکی تھی، مگر اسے کوئی پرواہ نہیں تھی۔ وہ بہت خوش تھا۔ اس نے اپنے گرد اپنے جیسے کئی مرد اور عورتیں جمع کر لیے تھے۔ یہ شیطانی ٹولہ ایسے ایسے کام کرتا کہ لوگوں کی زندگی اجیرن کر چھوڑی تھی۔ لوگ ان سے خوفزدہ رہنے لگے تھے۔ کسی کی عزت محفوظ نہیں تھی۔ سینکڑوں معصوم بچے ان کے عملیات کی بھینٹ چڑھ چکے تھے۔ اور پھر ان لوگوں نے شمشان گھاٹ میں ڈیرے جما لیے، جس کی وجہ سے اس علاقے میں رہنے والوں نے اس شمشان گھاٹ پر مردے جلانے چھوڑ دیے اور وہ ویران ہو گیا۔ پھر ان پراسرار قوتوں نے خود کو ہلاک کر لیا تاکہ بدروہیں بن سکیں۔ تم دونوں نے شمشان گھاٹ میں اس برگد کے درخت پر جن چمگادڑوں کو دیکھا تھا، وہ سبھی شیطان تھے، جو دن کے وقت چمگادڑوں کے روپ میں الٹے لٹکے رہتے ہیں اور رات کے وقت اپنے شیطانی کاموں میں مصروف رہتے ہیں۔ چاند کی 14ویں رات کو دور دراز کے کہیں گاؤں سے 6-7 مہینے کے بچے کو اٹھا لاتے ہیں اور اسے ہلاک کر کے اپنی شیطانی قوت بڑھاتے ہیں۔ مجھے میرے پیر نے ان شیطانوں کو جہنم رسید کرنے کے لیے بھیجا، مگر مجھے ان کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے بہادر اور نڈر مسلمان لڑکوں کی ضرورت تھی۔ قدرت نے تم دونوں کی شکل میں یہ کام بھی آسان کر دیا۔ مجھے معلوم ہے تم کل چھٹی کے دن اس شمشان گھاٹ جانے والے ہو۔ ضرور جاؤ، اس طرح میرا کام بہت آسان ہو جائے گا۔ مگر اس سے بابا جی آپ کو کیا فائدہ ہوگا؟ اورنگزیب نے پوچھا۔ یہ میں تم دونوں کو بعد میں بتاؤں گا، پراسرار موچی نے جواب دیا۔ اتنی لمبی اور طویل گفتگو سننے کے بعد ہم آ گئے اور اس موچی کے بارے میں باتیں کرنے لگے۔ وہ واقعی کوئی پہنچا ہوا بزرگ تھا۔ اسے وہ تمام باتیں معلوم ہو چکی تھی جبکہ یہ وہاں موجود نہیں ہوتا تھا، مثلاً کالے کمبل والا خوفناک شخص اور ہوٹل میں سیاہ بلی والا واقعہ۔ یہ تو وہاں نہیں تھا، پھر اسے کیسے علم ہوا؟ یہی باتیں اس کی بزرگی کو ظاہر کرتی تھی۔ اس موضوع پر وہ دونوں دوست رات گئے تک باتیں کرتے رہے۔ عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد وہ سو گئے۔ اورنگزیب اپنی چارپائی اس کمرے میں لے آیا تھا۔ اب میں گویا ہوا۔ آدھی رات کا وقت ہوگا کہ کسی آواز سے میری آنکھ کھل گئی۔ لالٹین کی مدھم روشنی میں جو منظر میں نے دیکھا، اس سے اوپر کا سانس اوپر اور نیچے کا نیچے رہ گیا۔ دل کی دھڑکن ایک دم تیز ہو گئی۔ اورنگزیب کی چارپائی پر ایک ناگ پھن پھیلائے خوفناک انداز سے پھنکار رہا تھا۔ میرے دوست کی آنکھیں ڈر کے مارے ابلی پڑ رہی تھی، چہرہ دھواں ہو رہا تھا۔ مجھ میں بھی اتنی ہمت نہیں تھی کہ کوئی چیز اٹھا کر سانپ پر دے مارتا، اور شاید اورنگزیب اس لیے پتھر کا بت بن گیا تھا کہ اگر اس نے ذرا سی بھی حرکت کی تو وہ ناگ کہیں اسے ڈس نہ لے۔ اچانک ایک بہت بڑا نیولا خدا جانے کدھر سے آیا کہ اس نے ایک ہی جست میں اس ناگ کی گردن اپنے منہ میں دبوچ لی اور اسے ساتھ لیے ہوئے چارپائی سے بہت دور جا گرا۔ ان نازک لمحات سے فوراً فائدہ اٹھاتے ہوئے اورنگزیب تیزی کے ساتھ میری چارپائی پر آ گیا۔ کالے ناگ اور نیولے میں زبردست جنگ ہو رہی تھی۔ خاصی دیر تک یوں معلوم ہو رہا تھا کہ ان میں سے کوئی بھی ایک دوسرے کو زیر نہیں کر سکے گا، مگر پھر ہم نے دیکھا کالے ناگ نے ایک دم چمگادڑ کا روپ دھار لیا اور دیکھتے ہی دیکھتے روشن دان کے راستے سے غائب ہو گیا، اور نیولا زمین پر 2-4 بار لوٹ پوٹ ہوا، اور پھر ہم یہ دیکھ کر حیران و ششدر رہ گئے کہ ہمارے سامنے موچی بابا موجود تھا۔ اسے دیکھتے ہی ہماری جان میں جان آئی۔ خدا کا شکر ہے کہ میں عین وقت پر آ گیا، ورنہ وہ اورنگزیب کو ہلاک کر دیتا۔ دراصل یہ وہی شیطان تھا جو کل ہوٹل میں تمہیں نظر آیا تھا، اور تمہارے دوست نے 3 ٹھوکریں مار کر اسے ادموا کر دیا تھا، اس لیے آج رات وہ انتقام لینے آیا تھا۔ مگر بابا جی ایک بات سمجھ میں نہیں آئی، کچھ دیر پہلے آپ نیولے کے روپ میں تھے اور اب ہمارے سامنے اصلی روپ میں نظر آ رہے ہیں۔ انسان کا روپ تو اتنی جلدی بدل نہیں سکتا، اس میں اگلی حقیقت کیا ہے؟ اورنگزیب نے پوچھا۔ تم ٹھیک کہتے ہو، یہ روپ بھی میرا اصلی روپ نہیں ہے۔ میں دراصل ایک جن ہوں اور ان بزرگ کے ہاتھوں مسلمان ہو چکا ہوں۔ میں نے ان کے ہاتھ پر بیعت کی ہوئی ہے۔ یہ کام انہوں نے میرے سپرد اس لیے کیا تھا کہ میں اسے بخوبی انجام دے سکتا ہوں۔ اچھا بچوں، اب میں چلتا ہوں۔ اب تم بے فکر ہو کر چین کی نیند سو جاؤ، کل چھٹی کا دن ہے،
تم دونوں نے شمشان گھاٹ کی طرف بھی جانا ہے اور اپنے کام کو پورا کرنا ہے۔ یہ کہتے ہی وہ غائب ہو گیا۔ موچی بابا کی باتیں سن کر ہم حیران رہ گئے تھے اور ہمارے منہ کھلے کے کھلے رہ گئے تھے۔ کچھ دیر تک تو ہم ایک دوسرے کی شکلیں ہی دیکھتے رہے۔ اتنے حیران کن واقعات تھے جن سے ہمیں واسطہ پڑ رہا تھا۔ اگر ہماری جگہ کوئی اور ہوتا تو وہ گھر چھوڑ کر کب کا بھاگ گیا ہوتا۔ خیر، ہم دونوں اپنی اپنی چارپائیوں پر لیٹ گئے، مگر ہماری آنکھ نہیں لگی۔ فجر کی اذان تک چارپائیوں پر پڑے کروٹیں بدلتے رہے۔ فجر کی نماز مسجد میں ادا کی، گھر آ کر ناشتہ کیا اور آئندہ کا پروگرام بنایا۔ ہم شمشان گھاٹ جانے کی تیاریوں میں مصروف تھے۔ میں نے پہلے سے محسوس کیا کہ میرے اندر اب وہ خوف نہیں تھا۔ جن بابا کی باتوں سے مجھے حوصلہ ملا تھا، اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ وہ ہماری قریب کی بستی میں موچی کے روپ میں رہتا تھا، جہاں سے ہمارا آنا جانا ہوتا تھا۔ میرے دل کو بہت ڈھارس ہو گئی تھی۔ میں نے بندوق اورنگزیب کو اس لیے پکڑا دی تھی کیونکہ میں جانتا تھا اس کا نشانہ بہت اچھا ہے، اور ایک تیز دھار والا چاقو بھی اس کے سپرد کر دیا تھا۔ باقی ایک چاقو اور دوسرا سامان میں نے پکڑ لیا، اور پھر گھر کو تالا لگا کر ہم شمشان گھاٹ کی طرف چل دیے۔ راستے میں دھوبی گھاٹ تھا۔ ہم نے دیکھا سب دھوبی اپنا کام کاج چھوڑ کر ایک جگہ جمع تھے۔ یوں لگتا تھا جیسے ہمارا ہی انتظار کر رہے ہوں۔ جب ہم پہنچے تو وہ دھوبی جس سے پچھلی اتوار کو گفتگو ہوئی تھی اور جس نے ہمیں شمشان گھاٹ کی طرف جانے سے منع کیا تھا، آگے بڑھایا اور ہاتھ جوڑتے ہوئے بولا، بچوں، مجھے معلوم تھا آج تم ضرور آؤ گے، اسی لیے ہم سارے کام کاج چھوڑ کر تمہارا انتظار کر رہے تھے تاکہ تم لوگوں کو شمشان گھاٹ کی طرف جانے سے روک دیں۔ اپنی جان پیاری ہے تو اس طرف جانے کا اپنا ارادہ ترک کر دیں۔ تو تمہارا خیال ہے کہ ہم اس طرح اس طرف جانے سے رک جائیں گے؟ آخر ہمیں اس طریقے سے روکنے کا مقصد کیا ہے؟ اورنگزیب نے پوچھا۔ تم دونوں کو باز آنا ہوگا، اپنی قیمتی جانوں کو مت گنواؤ۔ وہ چڑیلیں ہمارا یہاں جینا محال کر دیں گی بابو جی۔ ہم بال بچے والے ہیں، دن بھر محنت مشقت کر کے بچوں کے لیے 2 وقت کی روٹی کماتے ہیں۔ اگر ان چڑیلوں سے ٹکرانے کی کوشش کی تو ہم یہاں کام کرنے کے لیے بھی نہیں آ پائیں گے۔ ہم مرنا نہیں چاہتے۔ اس دوران ایک اور شخص بھی درمیان میں بول پڑا۔ ہم ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے کہ انہیں کیا کہیں۔ پھر اورنگزیب نرم لہجے میں بولا، ہم تو تم سب کی بھلائی ہی کے لیے چاہتے ہیں کہ ان چڑیلوں کا خاتمہ ہو جائے، کیونکہ ہمیں علم ہوا ہے کہ شمشان گھاٹ کی چڑیلوں نے لوگوں کا جینا دوبھر کر رکھا ہے۔ دور دراز کی بستیوں سے معصوم بچے اٹھا کر لے آتے ہیں۔ تم سوچو ذرا، یہ کتنا بڑا ظلم ہے۔ برائی کا خاتمہ بہت ضروری ہے۔ بیٹے، تم کہتے تو ٹھیک ہو، ان چڑیلوں کا تو بڑے بڑے شکتی والے کچھ نہ بگاڑ سکے۔ تم کیا کر لو گے؟ دونوں جوانوں سے یہ کٹھن اور جان لیوا کام کیسے ممکن ہوگا؟ ان کا مقابلہ کرنا کوئی اتنا آسان کام تو نہیں ہے۔ ایک بوڑھا دھوبی بولا، ہم اکیلے نہیں ہیں، ایک تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اقدس ہمارے ساتھ ہے، جو برے کاموں کا خاتمہ کرنے کے لیے انسان کا ساتھ دیتی ہے، اور ایک بزرگ ہستی بھی ہماری مدد کو ہے۔ تم لوگ دیکھ نہیں رہے ہم کتنے بے خوف اور نڈر ہو کر اس طرف بڑھ رہے ہیں؟ حالانکہ ان چڑیلوں میں سے کچھ چڑیلوں نے مختلف روپ بدل کر ہم پر وار کرنا بھی چاہا، مگر وہ ہمارا کچھ نہ بگاڑ سکی۔ باری تعالیٰ کی مدد ہمارے ساتھ شامل حال تھی، اور اب بھی انشاءاللہ العزیز وہ سب ہلاک ہو جائیں گی۔ ہم ہی ان کا خاتمہ کر دیں گے، اورنگزیب نے کہا۔ وہ سب یہ باتیں سن کر مسکرا دیے اور دعا کے لیے اپنے ہاتھ اٹھا لیے۔ ہم دونوں آگے بڑھ گئے۔ پھر جیسے ہی ہمارے قدم شمشان گھاٹ کی حدود میں پڑے، ہم پر خوف طاری ہونے لگا۔ اورنگزیب نے فوراً کہا، میرے دوست، درود شریف کے ساتھ کل شریف بھی پڑھنا شروع کر دو۔ یہ کہتے ہوئے اس نے خود بھی آیت الکرسی کی تلاوت کا دل میں ورد کیا۔ اس کی برکت سے ہمارے اندر کا خوف ختم ہو گیا۔ اسی وقت ہم نے محسوس کیا درخت کے ساتھ لٹکی ہوئی چمگادڑوں میں بے چینی سی پیدا ہونے لگی تھی۔ حالانکہ وہ درخت ہم سے خاصا دوری پر تھا، مگر دور سے ہی ہمیں ان میں ہلچل سی محسوس ہو رہی تھی۔ اکا دکا چمگادڑیں اڑنے بھی لگی تھی۔ جب ہم اس درخت کے نیچے پہنچے تو اورنگزیب نے ان خون آشام چمگادڑوں پر فائر کھول دیا۔ زبردست دھماکے کے ساتھ 20 چمگادڑیں زمین پر آ گری۔ ہمارے کپڑے لہو لہان ہو گئے۔ اورنگزیب نے اس کی پرواہ نہ کی اور کارتوس بندوق میں ڈال ڈال کر ان پر فائر کرتا رہا۔ شمشان گھاٹ میں اتنا بھیانک شور برپا تھا کہ ہم اگر کوئی بات ایک دوسرے سے کہتے تو وہ بات ہمیں سنائی نہ دیتی۔ اور پھر اچانک ایک بہت بڑی چمگادڑ نے اورنگزیب کو اٹھا لیا۔ حملہ کر کے وہ اڑتا ہوا ایک طرف کو چلا۔ یہ دیکھتے ہوئے میں بھی اس کے پیچھے دوڑا۔ وہ چمگادڑ ایک کھنڈر نما عمارت کے اندر داخل ہو گیا۔ اس چمگادڑ نے اورنگزیب کو چھوڑ دیا اور وہ فرش پر آ رہا۔ اس دوران اسے محسوس ہوا کہ فرش پر گرنے سے پہلے کسی نے اسے تھام لیا ہو۔
बिलाशुबा ये गैबी मदद थी, क्योंकि उसे कोई चोट नहीं आई थी। बंदूक अब भी औरंगजेब के हाथ में थी। मैं भी दौड़ता हुआ उसके करीब जा खड़ा हुआ। सामने वाला मंजर चौंका देने वाला था, जिसने हमें लर्जा कर रख दिया। हमारे सामने वही काले कंबल वाला पुरीसरा शख्स खड़ा था, मगर अब उसका सर नंगा था जो खूब चमक रहा था। उसके मकरू चेहरे पर भयानकपन मौजूद था। उसकी आंखें दिए की तरह रोशन थी। गो के ये दिन था और रोशनी बहुत तेज थी। उस शख्स के दोनों हाथों पर एक बच्चा था, जिसे उसने सर से बुलंद करके उठाया हुआ था। इतने में वो चमगादड़ जिसने औरंगजेब को उठाकर यहाँ यूं लाकर फेंका जैसे वो दूध पीता कोई बच्चा हो। वो एक खौफनाक औरत का रूप धार चुका था, जिसके मुंह से खौफनाक कहकहे बुलंद हो रहे थे कि उस काले कंबल वाले शैतान ने उसे झिड़क दिया। उस शैतान का चेहरा गजबनाक हो रहा था और वो ऐसी निगाहों से हमें देख रहा था जैसे वो हमें जिंदा न छोड़ेगा। हमारे दिलो दिमाग भी उनकी निगाहों के जेरे असर थे और फिर हमारे देखते ही देखते उसने बच्चे को ज़मीन पर पटक दिया। बच्चे के मुंह से कर्बनाक चीखें बुलंद हुई, लेकिन जहां बच्चा गिरा था वहां काफ़ी घास उगी हुई थी। बच्चा जख्मी तो हुआ मगर मरा नहीं। और फिर हमने देखा कि उस शैतान ने 3 रुखों वाला नेज़ा निकाल लिया, जिसे त्रिशूल भी कहते हैं, और चाहता था कि वो नेज़ा बच्चे के पेट में घोंपकर उसका खात्मा कर दे, कि उसका नेज़े वाला हाथ हवा में ही मौलक होकर रह गया। उसने बहुत कोशिश की कि वो नेज़ा बच्चे के पेट में पेवस्त कर दे, मगर वो अपने नापाक इरादे में कामयाब ना हो सका। और फिर उसके चेहरे पर खौफ तारी होने लगा और उसकी साथी शैतानी औरत और वो खुद नेज़ा बरदार पुरस्रार शख्स वहाँ से भाग जाना चाहते थे कि अचानक एक सिमत किसी को देखकर उनके उठे हुए कदम रुक गए और वो आहिस्ता आहिस्ता पीछे की तरफ हटने लगे, मगर हमें कोई नजर न आया। अचानक उन शैतानों के जिस्मों को आग ने अपनी लपेट में ले लिया और हमारे देखते ही देखते वो दोनों जलकर राख हो गए। इसके साथ ही जिन बाबा हम पर जाहिर हो गया और हमें इस बहादुरी के काम पर मुबारकबाद दी। हम वहाँ से वापस हुए तो हमने देखा बरगद का वो दरख्त चिमगादड़ों से पाक हो चुका था और उसके नीचे पड़े सैकड़ों ढांचों से बदबू उठ रही थी। हमने उस बदबू से बचने के लिए मुंह पर रुमाल रख लिए और तेज तेज कदम लेते हुए शमशान घाट से बाहर निकल आए। जिन बाबा वहाँ से अपने पीर साहब के पास कामयाबी की खबर सुनाने चले गए। जब दोनों दोस्त धोबी घाट पर पहुँचे तो वहाँ मौजूद धोबी हैरत और खौफ से हमें यूं देखने लगे कि उन्हें यकीन ही ना आ रहा हो कि हम दोनों वही हैं, मगर औरंगजेब के हाथ में बंदूक देखकर समझ गए। दरअसल हमारा तमाम जिस्म खून में लथपथ था, चेहरे भी बुरी तरह बिगड़े हुए थे। अपने मकान पर पहुंचकर हम नहाए और कपड़े बदले। नहाने से पहले हमने आईने में अपनी शक्लें देखी तो हंसे बगैर न रह सके, क्योंकि हम एक अजियतनाक और खौफनाक माहौल से गुजर कर आए थे। उस दिन के बाद दरख्त के नीचे हमें वो मोची बाबा कभी दिखाई न दिया जो जिन के रूप में नजर आता था, और जो कुछ मुझ पर और औरंगजेब पर गुजरी उसे हम बरसों तक भुला न सके थे। दोस्तों, कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार कीजिएगा, और चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।